पाकिस्तान में 27वीं आईनी तरमीम के मंजूर होने के बाद आज जो एक बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है वो ये है कि पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के दो जजेस, जिनमें उनके सबसे सीनियर जज मंसूर अली शाह शामिल हैं और उनके अलावा जस्टिस अतर मनीला शामिल हैं, उन दोनों ने अपने इस्तीफ़े प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को भिजवा दिए हैं। और जो जस्टिस मंसूर अली शाह हैं उन्होंने अपना 6-7 सफ़ात का एक इस्तीफ़ा जो है वो तहरीर किया है, जिसमें उन्हें वाज़े तौर पर वो रीज़न्स बयान किए हैं जिसकी वजह से वो मुस्ताफ़ी हो रहे हैं। उसमें उन्होंने सबसे पहले ये लिखा है कि जो 27वीं आइनी तरमीम है वो पाकिस्तान के आइन के ऊपर एक संगीन हमला है। उनके ख़्याल में उन्होंने इस्तीफ़े में ये भी लिखा है कि इस आइनी तरमीम के बाद पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट जो है उसको डिवाइड किया गया है। और वो ये कहते हैं कि ये 27th अमेंडमेंट होने के बाद उनके पास दो चॉइसेस थी। उनके पास पहली चॉइस ये थी कि वो बैठे रहें, उसका मतलब ये होता कि वो एक ऐसी अदालत के साथ बैठ रहे हैं जो कि एक अलहदा अदालत कायम की जा रही है और वो मुकम्मल तौर पर एग्जेक्टिव या गवर्नमेंट के हाथ में होगी, क्योंकि उसके जजेस वो ख़ुद तैनात करेंगे, उनकी पोस्टिंग्स वगैरह वो ख़ुद कर रहे होंगे। तो इसलिए उस कोर्ट के जो फ़ैसले होंगे वो आज़ादाना नहीं होंगे। तो वो एक ऐसी कोर्ट होगी जो डिवाइडेड होगी। साथ ही उन्होंने ये कहा कि उनके पास दूसरी चॉइस ये थी कि वो इसके ख़िलाफ़ एहतजाज करते हुए इस्तीफ़ा दे दें, क्योंकि उन्होंने जो ओथ लिया था उनके मुताबिक वो एक ऐसी अदालत का नहीं था कि जो बाख्तियार ना हो और जो मुनक़सम हो, डिवाइडेड हो और जो इंडिपेंडेंटली काम ना कर सके। इसलिए उन्होंने ये फ़ैसला किया कि वो मुस्तफ़ी हो जाएंगे। और उसके साथ उन्होंने और भी कुछ रीज़न्स बयान की जिसकी वजह से वो मुस्तफ़ी हो रहे थे। उनमें उन्होंने ये भी लिखा कि जो हुकूमत इस आइनी तरमीम को लेकर आई है और जो जुडिशरी की लीडरशिप जिसने इसमें उनका साथ दिया है, उन दोनों की हैसियत जो है वो अंडर ट्रायल और डाउटफुल है आइनी तौर पर। और इसलिए उन्होंने ये कहा कि ये जो अमेंडमेंट लाई गई है ये भी उसी तरह डाउटफुल है। और उन्होंने अपने इस्तीफ़े के अंदर ये भी लिखा कि जो तरमीम लाई जा रही है ऐसी तरमीम ज़्यादा अरसे तक कायम नहीं रह सकती, इनको वापस कर दिया जाएगा, लेकिन उस वक्त तक जब ये वापस होंगी जो ज़ख्म ये लगाएंगी उनके असरात बहुत देर तक रहेंगे। साथ ही उन्होंने ये भी अपने इस्तीफ़े में लिखा कि जो अमेंडमेंट लाई गई है इसमें अदलिया से राय नहीं ली गई। ये वो तमाम वजूहात थीं जो उनके ख़्याल में इस फ़ैसले का सबब बनी जो उन्होंने लिया, जिसके तहत उन्होंने अपना रेजिग्नेशन प्रेसिडेंट को भिजवाया। साथ ही उनके जो दूसरे साथी थे जस्टिस अतर मनीला, उन्होंने अपने इस्तीफ़े के अंदर ये लिखा कि वो बड़ी तफसील के साथ चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को लिखे गए अपने एक ख़त के अंदर वो तमाम वजूहात बता चुके थे जो उनके ख़्याल में 27th अमेंडमेंट के ज़रिए पाकिस्तान की जुडिशरी को डिवाइड किया गया और उससे उसका कॉन्स्टिट्यूशनल राइट लिया गया। तो इसलिए वो दोबारा अपने इस्तीफ़े के अंदर उसको नहीं दोहराना चाहते, लेकिन उन्होंने ये ज़रूर लिखा कि उन्होंने जो ओथ लिया था वो किसी आइन का नहीं बल्कि पाकिस्तान के आइन का लिया था। इसलिए ये उनके ख़्याल में जो आइन इस तब्दीली के बाद सामने आया है ये वो आइन नहीं है और इसके तहत उन्होंने ओथ नहीं लिया था, इसलिए वो मुस्ताफ़ी हो रहे हैं। यहाँ पे एक काबिल ज़िक्र बात यह है कि जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं उन्होंने एक फुल बेंच रेफरेंस कल यानी जुमा के रोज़ बुला रखा है जिसमें वो इस तरमीम का जायज़ा लेना चाह रहे हैं। लेकिन इस तरमीम के मंजूर होने के बाद अब कानूनी और आइनी तौर पर सुप्रीम कोर्ट इसका जायज़ा नहीं ले सकती। तो देखना ये होगा कि वो जो फुल कोर्ट रेफरेंस होगा क्या उसमें ये दोनों जजेस बैठेंगे या नहीं बैठेंगे, क्योंकि ये मुस्ताफ़ी हो चुके हैं, और वो जो जायज़ा लेंगे उसकी हैसियत क्या होगी। जो जस्टिस मंसूर हैं उन्होंने जो अपना इस्तीफ़ा लिखा उसके आखिर में उन्होंने उसका अख्तिताम जो है वो अहमद फराज की एक नज़म मुहासरा के ऊपर किया, जिसके इब्तदाई शेर थे कि मेरा कलम तो अमानत है मेरे लोगों की, मेरा कलम तो अदालत मेरे ज़मीर की है। इस नज़म को लिखते हुए उन्होंने अपने इस्तीफ़े का इख्तिताम किया। उससे पहले उन्होंने कई लोगों का शुक्रिया भी उसमें अदा किया जिसमें उनकी फैमिली भी शामिल थी। पाकिस्तान की कौमी असम्बली ने जुमरात की शब मुल्क के आर्मी एक्ट में अहम तब्दीलियों की मंजूरी दी है। आर्मी एक्ट में हालिया तरमीम के मुताबिक आर्मी चीफ का ओहदा अब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस कहलाएगा, यानी आर्मी चीफ बड़ी फौज के साथ साथ फ़िज़ाइया और बहरिया के भी मुश्तरका चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस होंगे। इस नए ओहदे का नोटिफिकेशन जारी होने के बाद मुद्दत मुलाजमत दोबारा शुरू होगी। गुज़श्ता साल पार्लिमान ने मुसल्लह अफवाज के सरबराहान की मुद्दत मुलाजमत 3 साल से बढ़ाकर 5 साल कर दी थी, जिसके तहत मौजूदा आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत 2027 तक थी। ताहम नई तरमीम के बाद ये मुद्दत मजीद बढ़ जाएगी। वफाकी हुकूमत ओहदे की जिम्मेदारियाँ तय करेगी, जिनमें अफवाज पाकिस्तान की तंजीम नौ और मल्टी डोमेन इंटीग्रेशन शामिल होगी, यानी पाकिस्तान की तमाम मुसल्लह अफवाज से मुतल्लिक मामलात को वो देखेंगे।
آرمی ایکٹ میں ترمیم کے تحت چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کا عہدہ ختم کر دیا گیا ہے اور اس کی جگہ کمانڈر آف نیشنل اسٹریٹجک کمانڈ کا نیا عہدہ قائم کیا گیا ہے۔ اس عہدے پر وزیر اعظم آرمی چیف کی سفارش پر بڑی فوج کے ایک جنرل کو 3 سال کے لیے تعینات کریں گے۔ قومی مفاد میں وزیر اعظم آرمی چیف کی سفارش پر اس مدت کو مزید 3 سال بڑھا سکتے ہیں اور یہ فیصلہ عدالت میں چیلنج نہیں ہو سکے گا۔ اس عہدے پر تعینات جنرل پر ریٹائرمنٹ کی عمر اور دیگر ضوابط لاگو نہیں ہوں گے۔ آرمی ایکٹ میں ترمیم کے مطابق وفاقی حکومت آرمی چیف اور چیف آف ڈیفنس فورسز کی تجویز پر کسی افسر کو جو بطور وائس یا ڈپٹی چیف آف آرمی اسٹاف تعینات ہو وہ تمام اختیارات دے سکتی ہے جو عام طور پر آرمی چیف کو حاصل ہوتے ہیں۔ پاکستانی فوج میں ماضی میں بھی وائس چیف آف آرمی اسٹاف کا عہدہ موجود رہا ہے۔ افغانستان کی طالبان حکومت کے نائب وزیر اعظم عبدالغنی برادر نے اپنے تاجروں سے کہا ہے کہ وہ پاکستان کے بجائے دیگر ممالک سے تجارت کے راستے تلاش کریں، اور اگر کوئی تاجر اس پر عمل درآمد نہیں کرتا تو پھر افغان حکومت اس کی کسی بھی قسم کی مدد نہیں کر سکے گی۔ ان کی یہ وارننگ ایک ایسے وقت میں سامنے آئی ہے جب پاکستان اور افغانستان کے درمیان گزشتہ مہینے ہونے والی جھڑپوں کے بعد سے اب تک سرحدیں بند ہیں اور تجارت مکمل طور پر معطل ہے۔ سامان سے لدی سینکڑوں گاڑیاں بارڈر کے دونوں اطراف کھڑی ہیں۔ انہوں نے پاکستانی ادویات امپورٹ کرنے والے افغان تاجروں کو اپنے مالی معاملات مکمل کرنے کے لیے 3 ماہ کی مہلت دی ہے۔ اس پر پاکستان کے وزیر دفاع نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ افغانستان کے اس فیصلے سے پاکستان کا نقصان نہیں ہوگا بلکہ یہ ملک کے لیے ریلیف کا باعث بنے گا۔ انہوں نے کہا کہ جو مال کراچی پورٹ کے ذریعے افغانستان کے لیے منگوایا جاتا ہے وہ افغانستان جانے کے بجائے پاکستانی مارکیٹس میں فروخت ہوتا ہے۔ جب سرحد پر ٹریفک یا آمد و رفت کم ہوگی تو تجارت کی آڑ میں ہونے والی دہشت گردی بھی کم ہوگی اور پاکستان کے لیے سرحدوں کی مینجمنٹ آسان ہو جائے گی۔ افغانستان ایک لینڈ لاکڈ یا خشکی سے گھرا ہوا ملک ہے۔ اسی وجہ سے افغانستان پاکستان کی بندرگاہوں کے ذریعے اپنا سامان منگواتا ہے اور اسی کو افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کہا جاتا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ دونوں ممالک کے درمیان باہمی تجارت بھی ہوتی ہے۔ ماہرین کے مطابق تجارت کی بندش سے دونوں ملکوں کو نقصان ہوگا۔ افغانستان کی بیرونی تجارت کے لیے پاکستان اس سے قریب ترین ملک ہے، جبکہ پاکستان کے لیے افغانستان ایک بڑی برآمدی مارکیٹ ہے۔ افغانستان اور پاکستان کے مابین تجارت ایک ایسے وقت پر بند ہوئی ہے جب پاکستان اپنی برآمدات بڑھانے کی کوشش کر رہا ہے۔ اب یہ دیکھتے ہیں کہ دونوں ممالک تجارت کے معاملے میں ایک دوسرے پر کتنا انحصار کرتے ہیں۔ اعداد و شمار کے مطابق افغانستان اور پاکستان کے درمیان ٹریڈ کا والیوم پاکستان کے حق میں ہے۔ ٹریڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی آف پاکستان کی ویب سائٹ کے مطابق گزشتہ مالی سال کے دوران پاکستان نے افغانستان کو 1 ارب 40 کروڑ ڈالر مالیت کی ایکسپورٹس کی ہیں۔ گزشتہ مالی سال میں افغانستان پاکستانی مصنوعات کی 8ویں بڑی برآمدی مارکیٹ تھا، جبکہ رواں مالی سال کے دوران پاکستان کی افغانستان ایکسپورٹس میں 31% کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا تھا۔ فیڈریشن آف پاکستان چیمبرز آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے نائب صدر ناصر خان کا کہنا ہے کہ 1.4 ارب ڈالر کی برآمدات صرف وہ ہیں جن کا دستاویزی ریکارڈ ہے، ورنہ پاکستان کی برآمدات کا حجم اس سے بہت زیادہ ہے۔ پاکستان سے افغانستان جانے والی مصنوعات کی فہرست افغانستان سے پاکستان سے آنے والی اشیاء کے مقابلے میں طویل ہے۔ پاکستان افغانستان کو چاول، سبزیاں، پھل، سیمنٹ، لکڑی، پلاسٹک، موٹر سائیکل، ٹریکٹر، چینی سے بنی مصنوعات اور ربڑ وغیرہ بھیجتا ہے۔ دوسری جانب افغانستان سے پاکستان آنے والی چیزوں میں کچھ پھل، ڈرائی فروٹس اور کوئلہ وغیرہ شامل ہیں۔ ٹریڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی آف پاکستان کے سابق چیف ایگزیکٹو زبیر موتی والا نے بتایا کہ پہلے افغانستان جانے والی تمام اجناس میں پاکستان کا حصہ 95% تھا، لیکن پھر انڈیا نے بھی اس مارکیٹ میں قدم رکھا اور پاکستان کا شیئر کم ہو کر 65% ہو گیا۔ اس میں سب سے زیادہ اہم درآمد کوئلہ ہے جو اچھی کوالٹی کا ہوتا ہے، اور انڈونیشیا یا کسی اور ملک کے مقابلے میں افغانستان کا کوئلہ جلدی پاکستان پہنچ جاتا ہے۔ تجارت کی بندش سے کس ملک کے نقصان کا زیادہ اندیشہ ہے؟ فیڈریشن آف پاکستان چیمبرز آف کامرس اینڈ انڈسٹری سے وابستہ ناصر خان کے مطابق اس صورتحال میں پاکستان کو زیادہ خسارے کا سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ افغانستان پاکستانی مصنوعات کی ایک بڑی منڈی ہے اور ہر روز پاکستانی مصنوعات کے 300 ٹرک صرف چمن بارڈر سے افغانستان جاتے تھے، جبکہ اس کے مقابلے میں پاکستان آنے والے ٹرکوں کی تعداد بہت کم ہوتی ہے۔ زبیر موتی والا بھی اس بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ تجارت کی بندش سے افغانستان کے مقابلے میں پاکستان کو زیادہ نقصان ہوگا، کیونکہ اسی صورتحال میں ایران کو افغانستان کی مارکیٹ میں داخل ہونے اور اپنے قدم جمانے کا موقع ملے گا۔ انڈیا پہلے ہی کابل میں ہوائی راستے کے ذریعے آٹا وغیرہ پہنچا چکا ہے اور اب دوبارہ اس مارکیٹ میں قدم جما لے گا۔
وزیر اعظم کے کوآرڈینیٹر برائے تجارت رانا احسان افضل کا کہنا ہے کہ پاکستان کی سلامتی اور سیکیورٹی سب سے پہلے اولین ترجیح ہے، اور اگر 1.5-2 ارب ڈالر کی برآمدات رکتی ہیں تو یہ نقصان دہشت گردی کے سبب ہونے والے نقصان سے بہت کم ہوگا، کیونکہ شدت پسندی کے سبب پاکستان میں سرمایہ کاری نہیں آ رہی۔